كليوم تتك فولا ما هكيك تتك كليوم تتك كليوم تتك فولا ما هكيك سارا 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 نبي جي سبحان الله آپ کے سجدے نبی آپ کے سجدے نبی آپ کے سجدے دلیوں کی چٹک پھولوں کی مہک گوئے چہک جگلوں کی چمک ہے یہ سارا سنسار نبی آپ کے سجدے نبی آپ کے سجدے نبی آپ کے سجدے نبی جی آپ کے سجدے اب بن پیش پیش ہوں بطور خاص سبحان اللہ سبحان سارا تم سے ہے سارا جہاں روشن مہک تم سے گلشن گلشن تم سے ہے سارا جہاں روشن مہک تم سے گلشن گلشن ہر سو انوار نبی جی آپ کے سے نعرے تکبیر نعرے رسالت عرس مدار العالمین جشن مدار العالمین دم ندا مسلک امام اعظم نعرہ تکبیر سبحان اللہ سبحان اللہ اگر آپ نبی سے محبت کرتے ہیں مطلب میرے ساتھ کے محبت یا رسول اللہ تھوڑا بیداری کا ماحول بنا کر اگر سردی نہ لگ رہی ہو تو مدار پاک کے عشق میں ڈوب کر بڑھ کر محبت یا رسول اللہ غور کر یا رسول اللہ اور میرے ساتھ میں یہ پڑھیں نبی جی آپ کے سجدے نبی جی صدقے نبی جی کے صدقے کلیوں کی چٹک پھولوں کی مہک گوئے چہک جگلوں کی چمک ہے یہ سارا سنسار نبی جی زندہ باد زندہ باد نبی جی صدقے یہ بن پیش کرتا ہوں جی عطا ہو حضور عطا ہو کہ علم کا مل علم کا مرکز علم کا مسجد تم سے ہے چل کے علم کے ساگر وہاں سے ہے جمع کے علم کے ساگر تم سے پھیلی علم و حکمت تم سے پھیلی دولت تم سے پھیلی علم و حکمت تم سے پھیلی علم دولت تم سے پھیلی ہے علم کے سب انبار نبی جی آپ کے صدقے نبی جی واہ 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 صدقے نبی جی آپ کے صدقے نبی جی آپ کے سجدے کلیوں کی چٹک پھولوں کی مہک گوئے چہک جگلوں کی چمک ہے یہ سارا سنسار نبی جی آپ کے صدقے نبی جی آپ کے سجدے اور ایک بہت ہی اچھا بند پیش کرتا ہوں اگر اچھا لگے تو محبت سے
سے نعرہ لگا دینا مجمع سے اگر اچھا لگے تو ایک مرتبہ سلام اللہ کہہ دے محبت سے یا رسول اللہ یا رسول اللہ غور کہہ دے یا رسول اللہ یا رسول اللہ سردی تو نہیں لگ رہی نا کس طرح سے سردی لگ رہی ہے نیرے نا ماشاءاللہ ایک بار اگر محبت سے یا رسول اللہ یا رسول اللہ پیش کرتا ہوں مرتبہ خاص سے رسول اللہ کسی کی پاس مانا ملے جنت ہم کو ملی خاتون جنت ہم کو ملی اور حسن سنیمت ہم کو ملی اور حسن سنیمت ہم کو ملی ملی شہرات ملے شہرات سردار نبی جی با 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 نعرہ تکبیر اتنا اچھا شعر اور اتنی خاموشی سے نبی جی زور زور نبی جی آپ کے صدقے اور زور نبی جی آپ کے صدقے نبی جی صدقے گلیوں کی چٹک پھولوں کی مہک کوئل کی چہک جگنوں کی چمک ہے سارا سنسار نبی جی نبی جی آپ کے ساتھ اور ایک اور بند پیش کرتا ہوں ادھر والوں کے ادھر والے بہت خاموش ہیں ایک بار کہہ دے محبت سے یا رسول اللہ زور سے کہہ دینا ایک اور یا رسول اللہ پیش کرتا ہوں سماعت دیں کہ سب نبیوں کے آنکھوں کو سلطا آئے ہائے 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 آنکھوں ہی روح ہیں آپ سبی کا کرے بھلا ہو بھر دے ہو خالی دامان میں بھی دامن پھیلایا ہوں میں بھی دامن پھیلایا ہوں میں آپ کے در پہ آیا ہوں میں بھی دامن پھیلایا در پہ آیا ہوں مل جائے کچھ سردار نبی جی بابا بابا زندہ باد زندہ باد زندہ باد زندہ باد میں ایک نعرہ لگاؤں مجمع سے زبردست ماشاء اللہ بیڑا پاک بیڑا پاک زندہ باد زندہ باد زندہ باد زندہ باد اللہ ماشاءاللہ اچھا لگا شعر نا تو ایک بار کہتے ہیں محبت سے یا رسول اللہ سارے میں نے پیچھے والے اللہ دو خاموش ہیں آپ بھی نبی کی بزم میں نبی کی محفل میں نبی کی میلاد کی محفل میں تشریف فرما ایک بار کہتے ہیں محبت سے یا رسول اللہ سارے میں نے زور لگتے ہیں یا رسول اللہ حکم ہو رہا ہے دوبارہ پڑھنے پڑھیں دوبارہ تو ایک بار کہتے ہیں محبت سے یا رسول اللہ نبی جی آپ کے صدقے نبی جی آپ کے صدقے نبی جی آپ کے صدقے سب نبیوں کے آپ ہو آپ کے در پہ آیا ہوں مل جائے کچھ سر
انتظار نبی جی آپ کے صدقے نبی جی آپ کے صدقے نبی جی آپ کے صدقے کلیوں کی چٹک پھولوں کی مہک کوئل کی چاہت جھجھلیوں کی چمک ہے سارا سنسار نبی جی آپ کے صدقے نبی جی آپ کے صدقے جواب نہیں حضور جواب پیش کرتا ہوں تمام علماء کرام کے حوالے سے پیش ہوئے بھائی سماعت فرمائیں دیکھیں دیکھیں کہ آدم کے چمک ہے سارا سنسار نبی جی آپ کے صدقے اور آخری بل پیش کرتا ہوں عطا ہو حضور عطا ہو کہ دل کا ہے نبی جی آپ کے صدقے نبی جی آپ کے صدقے مقتدی کا بل پیش کرتا ہوں سماتے ہیں کہ مجھ پر ہے زار نبی کا سر پہ ہے داد مان نبی کا شاد کا ہے سنا گئے یہ سب ہے شان نبی کا میرا فکر تم سے آتا میرا فکر تم سے آتا میرا تاب سخن تم سے آتا میرا تاب سخن تم سے آتا میری نعت کے سب اشعار نبی جی زندہ باد نعرہ ایک ایک کو جواب دینا پڑے گا نعرہ رسالت نعرہ حیدری سادات مکن پور شریف سادات مکن پور شریف سادات مکن پور شریف دمدار دمدار جشن یوم مدار جشن یوم مدار زندہ باد زندہ باد جواب نہیں مولانا ناظر صاحب سے دوبارہ پڑھنا پڑھیں دوبارہ پڑھ دیں بڑھ کے دیں محبت یا رسول اللہ زور زور یا رسول اللہ پیش کرتا ہوں بطور خاص نبی جی آپ کے صدقے نبی جی آپ کے صدقے مجھ پر ہے فیضان نبی کا میرا علم و فضل تم سے آتا میرا علم و فضل تم سے آتا میرا تاب سخت تم سے آتا میری نعت کے سب اشعار نبی جی آئے نبی جی آپ کے صدقے نبی جی آپ کے صدقے
کلیوں کی چٹک پھولوں کی مہک کوئل کی چاہت جگنی کی چمک ہے سارا سنسار نبی جی آپ کے سجدے